अच्छा, आज जो कहानी मैं आप लोगों को सुना रही हूँ, ये एक औरत की है, तकरीबन हर औरत की है, जो सुबह सबसे पहले उठती है और सबसे आखिर में सोती है। सबके लिए मुस्कुराती है, सबकी ज़रूरतें पूरी करती है, लेकिन किसी ने कभी नहीं पूछा कि उसे खुद क्या चाहिए। एक दिन वो अपने आईने के सामने खड़ी होती है और खुद से सवाल पूछती है कि क्या मैं वाक़ई खुश हूँ या सिर्फ़ सबके काम आ रही हूँ? उस दिन उस औरत को एहसास होता है कि मोहब्बत और इस्तेमाल में एक बारीक सा फ़र्क है। ये फ़र्क तब समझ आता है जब इंसान अंदर से खाली हो चुका होता है। अगर कभी आपने भी लोगों के बीच होते हुए खुद को अकेला महसूस किया है, अगर आपकी मेहनत को फ़र्ज़ समझ लिया गया है, अगर आपकी खामोशी का फ़ायदा उठाया गया है, तो आज की वीडियो सिर्फ़ आपके लिए है। आज मैं आपके साथ वो 7 गलतियाँ शेयर करने जा रही हूँ जो आहिस्ता-आहिस्ता बताती हैं कि कहीं आपको भी खामोशी से इस्तेमाल तो नहीं किया जा रहा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, शायद आज आपको अपने बहुत से सवालों के जवाब मिल जाएँ। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले मेरी एक बहन ने पूछा था कि आपने मक्खन कैसे बनाया, उसकी रेसिपी शेयर कर दें। अच्छा, मक्खन जो है वो मैं मलाई इकट्ठी करती रहती हूँ और 15 से 20 दिन के बाद जो है जितनी भी इकट्ठी होती है उसको आपने क्योंकि वो फ्रीज़ हुई होती है तो मैं सुबह ही उसको बाहर निकाल के रख देती हूँ। पूरा दिन तकरीबन वो किचन में रखी होती है तो शाम के टाइम पे मैं उसको बिल्कुल हल्की आँच पे, तेज़ आँच पे नहीं, बिल्कुल हल्की आँच पे उसको चूल्हे पर रख देती हूँ और जब वो गरम हो जाती है, जैसे हम दूध को खट्टा लगाने के लिए हम जितना गरम करते हैं, नीम गरम जब हो जाती है, लेकिन सर्दी में नीम गरम से थोड़ा-सा ज़्यादा मैं करती हूँ, ताकि उसकी दही अच्छे से बन जाए। अच्छा, उसके बाद उसमें मैं 1 से 2 चम्मच जो है दही ऐड कर देती हूँ, गरम हो जाता है तो फिर उसको कपड़े के अंदर फ़ोल्ड करके गर्मी में तो आप वैसे ही किचन में रख सकते हैं। लेकिन सर्दियों में क्योंकि ठंड ज़्यादा होती है तो मैं कपड़े के अंदर लपेट के किसी गर्म कपड़े के अंदर लपेट के कमरे में या कहीं पे भी किचन में रख दें या कमरे में रख दें। लेकिन गर्म जगह पे आपने रखना है, बेशक ओवन के अंदर रख दें। तो उसके बाद सुबह के टाइम पे बस 2 से 3 मिनट में इसके अंदर जो मधानी कहते हैं, वो उससे मैं 2 से 3 मिनट इसको अच्छे से मिक्स करती हूँ और बस फिर इसके अंदर बर्फ़ डाल देती हूँ। बर्फ़ डालने के बाद इसको 2 से 3 मिनट में इसको फिर मिक्स करती हूँ और मक्खन जो है वो सारा इकट्ठा होना शुरू हो जाता है और इस तरह फिर ईज़िली मक्खन निकाल लें और ये जो चाटी की लस्सी कह लें, ये बहुत मज़े की होती है। तो इसको मैं फ्रीज़ कर लेती हूँ 2 हिस्सों में और इसकी कढ़ी बहुत मज़े की बनती है, तो फिर मैं कढ़ी बना लेती हूँ, वेस्ट नहीं करती हूँ इसको। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर बनाएँ और इसका जो मक्खन होता है बहुत टेस्टी होता है। मेरे बच्चे शौक से खाते हैं और कुछ लोग तो इसका घी बना लेते हैं, देसी घी, लेकिन मेरे बच्चे क्योंकि मक्खन ज़्यादा शौक से खाते हैं तो इसलिए फिर मैं मक्खन बनाती हूँ। मेबी आपको समझ आ गया होगा कि मैं किस तरीके से मक्खन बनाती हूँ या नेक्स्ट टाइम जब मैं मक्खन बनाऊँगी तो इंशाल्लाह फुल जैसे मैं रखती हूँ, खट्टा कितना डालती हूँ, वो सारा प्रोसीजर मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अब चलते हैं जी हमारे टॉपिक की तरफ। हर औरत, चाहे वो घरेलू औरत हो, चाहे वो प्रोफ़ेशनल औरत हो, ज़िंदगी ने उसको बहुत से सबक सिखाए होते हैं। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो उसने खुद झेली होती हैं या कुछ उसने अपने आस-पास की औरतों में से देखी होती है। तो उन्हीं चीज़ों को आज मैं आप लोगों के साथ एक्सप्लेन करूँगी कि किस तरीके से लोग आपको इस्तेमाल करते हैं और क्या निशानियाँ हैं कि आपको पता लग जाए कि लोग आपको इस्तेमाल कर रहे हैं। सबसे पहली जो निशानी है, आपकी कदर सिर्फ़ ज़रूरत के वक़्त की जाती है। ये आपने माइंड में रखना है। आप ज़रा गौर कीजिए कि क्या ऐसा तो नहीं जब लोगों को आपकी ज़रूरत हो तब ही वो आपसे मोहब्बत से बात करते हैं। काम निकल गया, फिर ना कोई कॉल, ना कोई पैगाम, ना पूछना कि आप कैसी हो। चाहे वो आपका शौहर हो, रिश्तेदार हो, बहन-भाई हो या कोई और करीबी हो। अगर आपकी अहमियत सिर्फ़ काम आने तक है, तो ये पहली निशानी है कि आपको इस्तेमाल किया जा रहा है। दूसरी बात, आप हमेशा एडजस्ट करती हैं और वो कभी नहीं करता। अच्छा, हम औरतें ना, हमें शुरू से सिखाया जाता है, बेटा एडजस्ट करना सीखो, बेटा एडजस्ट करना सीखो। तकरीबन यही माँ-बाप हमें कहते हैं कि लड़कियों को एडजस्ट करना पड़ता है, बेटा ऐसे नहीं होता, आप एडजस्ट करना सीखो। अच्छा, लेकिन सवाल ये है, क्या सिर्फ़ औरत ही एडजस्ट करने के लिए पैदा हुई है? अगर आप ही हर बार खामोश हो जाती हैं, आप ही अपनी ख्वाहिशात को मार देती हैं, आप ही माफ़ी माँगती हैं और सामने वाला कभी एक कदम भी पीछे नहीं हटता, तो समझ लीजिए वो आपकी खामोशी का फ़ायदा उठा रहा है। और तीसरी जो निशानी है कि आपकी बातों को संजीदगी से नहीं लिया जाता। आप दिल से कोई बात करें,
کوئی مسئلہ شیئر کریں، کوئی دکھ بتائیں اور جواب میں آپ کو کیا ملے، یار تم تو بہت سینسٹیو ہو، بہت حساس ہو، چھوٹی چھوٹی باتوں کو ایویں دل پر لے لیتی ہو، تم کچھ زیادہ ہی نہیں سوچتی ہو، تم تو ہر بات کو بڑھا دیتی ہو، یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ تو جب آپ کی باتوں کو سیریس نہ لیا جائے، آپ جب کسی کو مشورہ دیں یا کوئی ایسی بات کرے، سیریس بات کرے، اپنے حق کے لیے بولیں، تو ایسے جواب آپ کو ملتے ہیں کہ تم تو یار چیزوں کو بڑھا دیتی ہو، کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، تو اس طرح کے جواب آپ کو ملتے ہیں۔ تو جب آپ کے جذبات کو بار بار نظر انداز کیا جائے تو یہ احترام کی کمی ہے، آپ کی رسپیکٹ کی کمی ہے، اور یہی استعمال ہونے کی ایک بہت بڑی نشانی ہے۔ چوتھا جو پوائنٹ ہے کہ آپ کی محنت کو فرض سمجھا جاتا ہے۔ آپ دن رات گھر سنبھالتی ہیں، بچوں کا خیال رکھتی ہیں، سب کی ضرورتیں پوری کرتی ہیں۔ آپ سب سے پہلے صبح اٹھتی ہیں، ناشتہ بناتی ہیں، بچوں کو تیار کرتی ہیں، گھر صاف کرتی ہیں، کھانا بناتی ہیں، مہمانوں کو دیکھتی ہیں، سارا دن کچن میں کھڑی رہتی ہیں، سب کو کھلاتی پلاتی ہیں۔ لیکن اگر ایک دن آپ بیمار ہو جائیں اور کھانا لیٹ ہو جائے تو فوراً سننے کو ملتا ہے، آج کھانا کیوں نہیں بنا؟ مگر کبھی یہ نہیں کہا جاتا کہ تم سارا دن کتنی محنت کرتی ہو۔ آپ مہمانوں کے لیے دن بھر کام کرتی ہیں، کچن میں کھڑی رہتی ہیں، سب کو کھلاتی پلاتی ہیں، اور آخر میں کوئی یہ کہہ دیتا ہے کہ بس یہی سالن تھا، نہ کوئی شکریہ نہ کوئی تعریف، کیونکہ سب کو لگتا ہے کہ ڈھیر سارا کھانا بنانا آپ کا فرض تھا۔ آپ بچوں کی پڑھائی، صحت، کپڑے سب کی فکر کرتی ہیں، لیکن جب کوئی کام ذرا سا رہ جائے، کوئی چیز ذرا سی نہ ملے تو کہا جاتا ہے تم سارا دن کرتی کیا ہو جو تم سے یہ چیز نہیں سنبھالی جاتی ہے۔ یہ جملہ عورت کی ساری محنت ایک لمحے میں ختم کر دیتا ہے۔ پانچواں جو پوائنٹ ہے کہ آپ کو قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے، چاہے غلطی کسی کی بھی ہو، آخر میں انگلی آپ پر ہی اٹھتی ہے۔ اگر وہ غصہ کرے تو آپ نے کچھ کہا ہوگا، اگر وہ دور ہو تو آپ ہی میں کوئی کمی ہوگی۔ یہ ذہنی کھیل ہوتا ہے جس میں عورت خود کو قصوروار سمجھنے لگتی ہے اور سامنے والا آرام سے اس کا فائدہ اٹھاتا رہتا ہے۔ آپ پوچھتی ہیں آپ آج کل مجھ سے بات کیوں نہیں کرتے ہیں؟ جواب ملتا ہے تم تو ہو ہی ایسی، تم سے بات کرنے کا دل ہی نہیں کرتا۔ یعنی وہ خود دور ہو رہی ہیں لیکن قصور آپ کے بیہیویئر کے اوپر ڈال دیا جاتا ہے۔ وہ غصے میں چیخ رہے ہوتے ہیں، آپ رونے لگتی ہیں اور پھر کہتے ہیں اگر تم زبان بند رکھتی تو بات یہاں تک نہ پہنچتی۔ ان کا غصہ بھی آپ کی وجہ سے قرار دیا جاتا ہے۔ آپ کہتی ہیں مجھے لگتا ہے آپ مجھے وقت نہیں دیتے، تو وہ آگے سے فوراً بولتے ہیں تم کبھی خوش نہیں ہوتی ہے، تمہارے لیے تو میں کچھ بھی کر لوں، تم نہ کبھی خوش ہونا۔ آپ کی جو جائز شکایت ہے وہ بھی آپ کی لالچ یا ناشکری بنا دیا جاتا ہے۔ اگر وہ کسی اور سے زیادہ بات کرتے ہیں یا آپ کو نظر انداز کرتے ہیں اور آپ اگر آگے سے سوال کریں تو جواب آتا ہے تم خود کو دیکھو، تم تو اب ویسی رہی نہیں جیسے پہلے تھی۔ گھر میں کوئی بھی مسئلہ ہو، بچوں کی پڑھائی، ساس بہو کی بات، گھر کے اخراجات کا پریشر، آخر میں بات یہی بنے گی اگر تم سمجھدار ہوتی تو یہ سب نہ ہوتا۔ یعنی ہر مسئلے کا سارا بوجھ آپ پر ڈال دیا جاتا ہے، چاہے غلطی ان کی ہو، خاموشی آپ کو توڑ رہی ہو، پھر بھی وہ لوگ انتظار کرتے ہیں کہ پہلے آپ ہی بولیں، پہلے آپ ہی معافی مانگیں، کیونکہ انہیں یقین ہوتا ہے کہ آخرکار آپ خود کو ہی قصوروار سمجھ لیں گی۔ چھٹا جو پوائنٹ ہے، آپ اپنے آپ کو اکیلا محسوس کرنے لگتی ہیں۔ لوگوں کے بیچ ہوتے ہوئے بھی دل اکیلا اکیلا سا لگتا ہے۔ آپ بات کرنا چاہیں لیکن کوئی سننے والا نہیں ہوتا ہے۔ دل بھاری ہونے پر شوہر سے بات کرنا چاہتی ہیں لیکن وہ موبائل میں مصروف ہوتے ہیں یا کہتے ہیں یار ابھی نہیں میں تھکا ہوا ہوں، تو بات آپ اپنے دل میں رکھ لیتی ہیں۔ پورا گھر موجود ہوتا ہے، بچے کھیل رہے ہوتے ہیں، ٹی وی چل رہا ہوتا ہے، لیکن آپ کو لگتا ہے جیسے کوئی آپ کو دیکھ ہی نہیں رہا ہوتا۔ یہ تنہائی سب سے زیادہ تکلیف دیتی ہے۔ آپ کسی خوشی یا کامیابی کی بات کریں تو کوئی خاص رد عمل نہیں ملتا، لیکن جب کسی اور کی بات ہو تو سب بہت دلچسپی لیتے ہیں اس کی بات میں۔ یہ احساس کہ میری بات اہم نہیں ہے اندر سے عورت کو توڑ دیتا ہے، اور یہ تنہائی چیخ چیخ کر کہتی ہے کہ آپ کو جذباتی طور پر استعمال کیا جا رہا ہے، آپ دے رہی ہیں لیکن بدلے میں آپ کو کچھ نہیں مل رہا ہے۔ ساتواں جو پوائنٹ ہے، آپ خود کو بھول چکی ہیں۔ یہ سب سے خطرناک نشانی ہے جب آپ کو یاد ہی نہ رہے کہ آپ کو کیا پسند ہے، آپ کیا چاہتی تھی، آپ کے کیا خواب تھے۔ آپ صرف دوسروں کے لیے جینے لگتی ہیں۔ کبھی آپ کو سلائی، پڑھنا یا کوئی ہنر سیکھنا پسند تھا، لیکن اب جواب ہوتا ہے میرے پاس وقت کہاں ہے، کیونکہ آپ کا سارا وقت دوسروں کے لیے وقف ہو چکا ہے۔ ان دی اینڈ یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی خوشی کو
غیر ضروری سمجھنے لگ جاتی ہیں۔ آپ سے کوئی پوچھے تم کیا چاہتی ہو تو آپ خاموش ہو جاتی ہیں، کیونکہ آپ کو خود ہی نہیں معلوم کہ اب آپ کی خواہش کیا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جو عورت آہستہ آہستہ اپنی شناخت کو کھو دیتی ہے اور آپ صرف دوسروں کے لیے جینے لگتی ہیں، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں عورت اپنی ہی زندگی میں مہمان بن جاتی ہے۔ آخری بات جو میں بولوں گی کہ یہ ویڈیو کسی کے خلاف نہیں ہے، یہ صرف آپ کے حق میں ہے۔ آپ کمزور نہیں ہیں، آپ خود غرض نہیں ہیں، اور اپنی قدر کرنا کوئی گناہ نہیں ہے۔ آج سے خود سے یہ وعدہ کریں کہ آپ اپنی عزت، وقت اور جذبات ہر کسی کو مفت میں نہیں دیں گی، کیونکہ جو خود کی قدر نہیں کرتا دنیا بھی اس کی قدر نہیں کرتی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو یا آپ نے خود کو ان باتوں میں پایا ہو تو کمنٹ میں دل کھول کر بات کریں، ہم سب ایک دوسرے کا سہارا بنیں گے۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے اور اپنی قدر پہچاننے کی توفیق دے۔ یہ تھی جی ہماری آج کی ویڈیو۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔